غزل لکھی ہوتی تھی اور وہ بہت اہتمام سے نشستوں میں شرکت کرتے ہیں، اپنا ترنم بھی ان کا ایک الگ ہے، میں ان سے گزارش کر رہا ہوں ایک مطلب کیا ہے جس پر یہ لباس رہے جسم پر یہ لباس رہنے دے، کچھ حیا کی تو پاس رہنے دے، کچھ حیا کی تو پاس رہنے دے، مت بگاڑ اپنی اچھی عادت کو، دن سے روشناس رہنے دے، دن سے روشناس رہنے دے، جب تلک پڑھ نہ لوں تیرا کلمہ، اپنے ہوش و حواس رہنے دے، چاہے سب کو نکال دے ساقی، چاہے سب کو نکال دے ساقی، ایک تو دے اداس رہے، ایک تو دے اداس رہنے دے، اپنی زلفوں کو اس طرح نہ بڑا، اپنی زلفوں کو اس طرح نہ بڑا، کچھ تو اپنی شناس رہنے دے، کچھ تو اپنی شناس رہنے دے، وقت آتا نہیں برا کہہ کر، وقت آتا نہیں برا کہہ کر، جب میں سو پچاس رہنے دے، کہ جب چلا جائے گا سعادت تو ایک دو لمحے پاس رہنے دے. Wow. Yeah, okay. Yeah. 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 Yeah.